कनाडा टीवी देखने वाले तमाम नाजरीन को सैयद फहीम का सलाम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम इलेक्शन डेस्क और आज इस प्रोग्राम में मेरे साथ को होस्ट हैं समिया खिजर। कैसी हैं आप? जी ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम। नाज़रीन, मैं ये बताता चलूँ कि ये जो इलेक्शन डेस्क का क्यूबेक चैप्टर है, इस चैप्टर में हमने पिछले प्रोग्राम में इस बात की कोशिश की कि ये जो वोट है किसी भी जमहूरी माशरे में, किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री में, इलेक्शन की क्या इंपॉर्टेंस है, इलेक्शन क्या वो तरीक़ेकार, वो क्या वो रास्ता फराहम करता है जिसके ज़रिए आप नई हुकूमत को मनसब इख्तदार पर भेजते हैं और जो हमारे आपके अपने मसाइल हैं उसका हल ढूंढते हैं, ना कि इलेक्शन, बल्कि इलेक्शन के साथ साथ जो वोटर से और जो वोट की इंपॉर्टेंस है उसका भी जिक्र किया था मैंने। और बिलखसूस क्योंकि ये प्रोग्राम इलेक्शन डेस्क, मेरे जो देखने वाले नाजरीन हैं वो उनका ताल्लुक साउथ एशियन रीजन से, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका से, तो मैं यकीनन हर दफ़ा यही इस बात की कोशिश करता हूँ कि जो साउथ एशियन रीजन के लोग हैं और जो लोग इस बात के एलिजिबल हैं कि जो वोट कास्ट कर सकते हैं और उनका वोटर लिस्ट में, इलेक्टोरल लिस्ट में नाम मौजूद है, तो वो अपना वोट यकीनन, मैंने पिछले प्रोग्राम में कुछ डेट्स का जिक्र किया था कि सिर्फ 1 अक्टूबर 2018 को ही नहीं वोट कास्ट कर सकते बल्कि इसके अलावा 7 दिन और हैं जो एडवांस में प्री एडवांस वोटिंग कर सकते हैं रिटर्निंग ऑफिसर के ऑफिस में जाकर, तो आप अपना वोट जरूर कास्ट करें क्योंकि साउथ एशियन रीजन के जो लोग हैं और उनके यहाँ पर मॉन्ट्रियल हो, क्यूबेक हो, ऑल ओवर कनाडा जो मसाइल हैं, क्योंकि अब कनाडा हमारा होमलैंड है, कनाडा ही हमारा घर है, हमारे बच्चों का मुस्तकबिल इस कनाडा के मुस्तकबिल से वाबस्ता है। अगर हमारा मुल्क कनाडा है और हमारा मुस्तकबिल, हमारे बच्चों का मुस्तकबिल कनाडा से वाबस्ता है, तो साउथ एशियन रीजन के लोगों के लिए बहुत लाजिम है कि अपने इस हक का इस्तेमाल करें, ना कि हक का इस्तेमाल करें बल्कि कैनेडियन गवर्नमेंट ने जो आपको वोट देने की एक इज्जत है, एक एहतराम है, एक अमानत है जो आपके सुपुर्द किए, तो इसका भरपूर इस्तेमाल करें। और मैं हमेशा एक बात कहता हूँ कि एक चॉइस है और एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है। जो चॉइस है वो ये आपकी अपनी है, आप जिस पार्टी को चाहें वोट दें। इस वक्त क्यूबेक में तकरीबन 21-22 पार्टीज हैं जो रजिस्टर्ड पार्टीज हैं, यकीनन इलेक्शन के दौर में 5-6 पार्टीज हैं, आप जिस पार्टी को चाहें वोट दें, लेकिन जो चीज आपकी चॉइस नहीं है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो है टू कास्ट योर वोट, यानी कि वोट का देना ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। मैं साउथ एशियन रीजन के लोगों की बात कर रहा था। अगर कैनेडियन उफक पर देखें, कैनेडियन पॉलिटिकल सिनेरियो पे देखें, तो आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्रीज में साउथ एशियन रीजन के लोग नजर आएंगे। अगर मैं ये कहूं कि एक बहुत बड़ी पॉलिटिकल पार्टी का हेड भी इस वक्त साउथ एशियन रीजन का शख्स है, तो इसका मतलब ये हुआ कि जब हमने इस बात को तस्लीम कर लिया ज़हनी तौर पे कि कनाडा ही हमारा सब कुछ है, तो हमें अपने आप को इस वोट के सिस्टम में, इलेक्शन के सिस्टम में शामिल होना पड़ेगा। और जो ये बातें मैंने इसलिए की कि आज जो मेरे साथ मेहमान मौजूद हैं उसका ताल्लुक, उस मेहमान का ताल्लुक भी साउथ एशियन रीजन से, और उस मेहमान का तारुफ मैं नहीं करा रहा, समिया करवाएंगी। जी समिया जी, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। बिल्कुल, जैसे कि डॉक्टर साहब ने कहा कि वोट हमारा हक है और ये हमें कैनेडियन गवर्नमेंट ने ये इज्जत बख्शी है, हम यहाँ पे आए हैं, ये अब हमारा मुल्क है और हमें चाहिए कि हम अपने वोट का सही इस्तेमाल करें। मेरी आप सबसे एक रिक्वेस्ट है, बीएंग अ पाकिस्तानी, बीएंग अ कैनेडियन, किसी को ब्लाइंडली वोट मत करें। हमें, मेरा नहीं ख्याल कि हमें ब्लाइंडली वोट करना चाहिए, बिकॉज वी हैव अ राइट फॉर द वोट, तो हमें अपने राइट को सही इस्तेमाल करना चाहिए। हमें देखना चाहिए कि अगर हम किसी पार्टी को, किसी इंसान को वोट दे रहे हैं तो वो हमारे राइट्स के लिए क्या कर रहा है, क्योंकि हमारा वोट जो है इन लोगों को पावर देता है और वो पावर जो है वो गवर्नमेंट बनाते हैं, एंड देन इट्स गोना इफेक्ट ऑन अस एंड इट्स गोना इफेक्ट इवन ऑन अवर किड्स, हमारी जनरेशन पे जो है इसका असरअंदाज होगा ये चीज़ें जो हैं। सो मेरे ख्याल में हम सब लोगों को, मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि एक तो वोट ज़रूर दें जैसा कि डॉक्टर साहब ने कहा, दूसरी बात यह है कि अपने वोट का सही इस्तेमाल करें। आपको पता होना चाहिए कि आपका वोट सामने वाले को पावर देता है, सो आप सामने वाले को पावर देते हैं और वो फिर आपके लिए कानून बनाते हैं, तो कोशिश करें सही इंसान को चूज करें जो आपके और आपकी आने वाली नस्लों के लिए बेहतर हो, क्योंकि ये हमारा मुल्क है, हमारे बच्चों ने इस मुल्क को चलाना है और हमने कनाडा जो है, इट्स द बेस्ट लैंड इन द वर्ल्ड, सो हमें इस लैंड को बहुत ऊपर लेके जाना है और बेहतरीन से बेहतरीन बनाना है। सो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है एज अ कैनेडियन। और आइए चलिए मैं आपको मिलवाती हूँ जो हमारे आज के मेहमान हैं, जो कैंडिडेट हैं, उनका नाम है मोहम्मद यूसुफ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम।
کیسے آپ؟ ٹھیک ہے جی ٹھیک اللہ کا شکر. آپ کیسے؟ اللہ کا شکر ہے, بہت بہت شکریہ. اور پرائم ٹی وی کو بہت بہت شکریہ میں بولتا ہوں کیونکہ مجھے انوائٹ کیا آپ لوگوں نے. میں بہت شکریہ آپ لوگوں کو بولتا ہوں اور آئی ایم ویری تھینک فل دیٹ آئی ایم ہیئر اینڈ اسپیکنگ وتھ آور ویورس اینڈ دا گریٹ ویورس آف کورس, کیونکہ ہمارے جو ساؤتھ ایشین کے جو ویورس ہے. میں ایک منٹ روکوں آپ کو یہاں پر. آپ نے محمد یوسف صاحب کا تعارف تو کرا دیا, آپ نے کنجوسی کی, آپ نے پارٹی کا نام نہیں. میں نے کہا پہلے ان کا تعارف کرواتی ہوں اور اس کے بعد جو ہے وہ اپنے ویورس کو ان کے پارٹی کے بارے میں بتاتی ہوں. میں اس بات چل ہی رہی تھی اس کوشچن میں. یہ ہے پارٹی کنزرویٹو ہے, کیوبک جو الیکشن ہو رہے ہیں ہمارے پروونشل الیکشن, وہاں سے یہ کنزرویٹو پارٹی سے جو ہیں یہ الیکشن لڑ رہے ہیں. تو آئیے باقی بہت ساری باتیں ان سے کرتے ہیں کہ کیوں انہوں نے کنزرویٹو چوز کی اور کیا ریزن تھی کہ آپ نے کنزرویٹو چوز کی. لیکن یہ ساری باتیں ہوں گی ناظرین ایک چھوٹے سے کمرشل بریک کے بعد. یوسف صاحب میرے ساتھ موجود ہیں, آپ بھی میرے ساتھ موجود رہیے, ایک کمرشل بریک کے بعد ملتے ہیں. گزشتہ 12 سال سے کمیونٹی کی خدمت میں پیش پیش. اگر آپ کاروبار کرنا چاہتے ہیں یا کوئی سول پراپرائٹرشپ پارٹنرشپ کارپوریشن بنانا چاہتے ہیں تو سمپل اکاؤنٹ ٹیکس کی مکمل خدمات حاصل کریں, جہاں اکاؤنٹنگ سروسز بشمول بک کیپنگ, انکم ٹیکس, بزنس ٹیکس, سیل ٹیکس, کیوبک اور کینیڈا ریونیو کا آڈٹ اور پیرول ٹیکس وغیرہ کے لیے عدنان بھٹی اور ان کی ٹیم آپ کو خوش آمدید کہتی ہیں. اس کے علاوہ ڈیٹ کنسالیڈیشن, بینکرپسی, امیگریشن, سول اور کرمنل لاس, شادی و طلاق, ٹریفک ٹکٹ اور کرایہ داری کے لیے ہماری ماہرین کی خدمات حاصل کریں. آج ہی ہم سے رابطہ کریں 514-312-2017, 514-912-6195 پر. ہمارا ایڈریس ہے 445 روٹن تالون ویسٹ, آفس نمبر 321-322, مونٹریال کیوبیک, H3N1R1. ناظرین ویلکم بیک ٹو دا شو الیکشن ڈیسک اور کیوبیک چیپٹر کی بات. اور آج میرے ساتھ جو مہمان ہیں محمد یوسف, جن کا تعلق کنزرویٹو پارٹی آف کیوبیک سے ہے, میرے ساتھ موجود ہیں, ان سے بہت ساری باتیں کریں گے. جس طرح میں نے اپنے پچھلے پروگرام میں بھی بات کہی تھی کہ اس وقت جو کیوبیک میں جو الیکشن کی دوڑ ہے, جو ریس ہے, جو سرویز ہیں اور جو پولز ہیں, اس کے حساب سے یقیناً 4-5 پارٹیز ہیں. لبرل پارٹی آف کیوبیک ہے, سی اے کیو ہے, پارٹی کیوبیکا ہے, پارٹی سولیڈیٹری ہے, اور یقیناً گرین پارٹی آف کینیڈا اور کنزرویٹو پارٹی آف کیوبیک موجود ہیں. ان کے درمیان مقابلہ ہے اور تمام پارٹیز نے کچھ نہ کچھ سلوگن کے تحت اس الیکشن میں شامل ہوئی ہیں اور اس وقت موجود ہیں. میرے ساتھ محمد یوسف صاحب ہیں. میں سب سے پہلے تو ان سے یہ جاننا چاہوں گا کہ کیوبیک پارٹی آف کنزرویٹو پارٹی آف کیوبیک 2009 میں فارم ہوئی تھی یہ پارٹی, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد 2014 میں بھی آپ نے الیکشن میں حصہ لیا, آپ کی پارٹی نے حصہ لیا, لیکن اس پارٹی میں اس الیکشن میں 2014 میں جو چیزیں نتائج ہیں اس میں کوئی بہت خاطر خواہ نتیجہ آپ کے حق میں نہیں آیا. لیکن 2018 میں یقیناً 4 سال کا مارجن ملا آپ کو, تو اس سال جو 2018 کے الیکشن میں آپ آئے ہیں لوگوں کے ساتھ ملنے, اور خاص طور پہ جو آپ کا حلقہ ہے, آپ کا جو ایریا جہاں سے الیکشن لڑ رہے ہیں, وہاں پر ساؤتھ ایشین ریجن کے بہت سارے لوگ ہیں اور جہاں انڈین پاکستانی شری لنکن کمیونٹی کے لوگ موجود ہیں, تو آپ یہ بتانا چاہیں گے میرے ناظرین کو کہ کنزرویٹو پارٹی آف کیوبیک جو ہے 2018 کے الیکشن میں وہ کیا سلوگن ہے اس کے پاس, وہ کیا مینیفیسٹو ہے جو لوگوں کو دینا چاہتی ہے. جی جو مسئلہ ادھر جو کنزرویٹو پارٹی آف کیوبیک ہے, یہ 2014 میں جب یہ 2009 میں جب فارم ہوا ہے, تو اس کے بعد 2014 میں جب الیکشن انہوں نے کیے تو تب اراؤنڈ 62 کینڈیڈیٹس تھے تب.
تو آپ نے جیسے بتایا کہ اس وقت زیادہ واز ناٹ گڈ دیٹ مچ, ٹھیک نہیں تھا ابھی ریزلٹ پوائنٹ آف ویو سے, مگر ابھی جو ہے یہ ہمارا 101 یا پھر 102 کینڈیڈیٹس ہمارا کنفرم ہوئے, جی 125 میں ہمارا 102 کینڈیڈیٹس ابھی کنفرم ہوئے. اور کیوبیک کا زیادہ تر جو ایریا ہے, جو ڈسٹرکٹس ہے, ادھر ہمارا کینڈیڈیٹس ادھر ہے. اور جو مسئلہ آپ نے جو کینڈیڈیٹ جو کنزرویٹو پارٹی کا جو مسئلہ یہ ہے, یہ تو فیڈرلسٹ پارٹی ہے. اگر آپ بولیں گے کہ اگر فیڈرلسٹ پارٹی دو پارٹی ہے, لیبرل پارٹی آف کینیڈا اینڈ کنزرویٹو پارٹی آف کینیڈا, یہ فیڈرل پارٹی ہے اور این ڈی پی کچھ ایک پورشن ہے, مگر ابھی آپ فیڈرل میں اگر دیکھیں گے تو کنزرویٹو کا جو فیڈرل کنزرویٹو ان کا جو پولنگ ہے وہ لیبرل سے پہلے, مگر ہمارے جو ادھر ہے کنزرویٹو پارٹی آف کیوبیک, اس کے ساتھ جو فیڈرل جو کنزرویٹو پارٹی, اس کے ایفیلیشن زیادہ نہیں ہے اس کے ساتھ, ایز این انڈیپینڈنٹ باڈی کام کرتی ہے. جی, اینڈ جو مسئلہ لیڈرشپ بھی الگ ہے, لیڈرشپ بھی الگ ہے, اور ان کے جو پلیٹ فارم ہے یہ بھی الگ ہے, اور جو امیگریشن سسٹم بھی ہے یہ بھی کچھ الگ ہے, کیونکہ ادھر امیگریشن کی جو سسٹم ہے کنزرویٹو پارٹی آف کیوبیک, ان کے پاس جو ہمارا جو مینیفیسٹو ہے ادھر جو پالیسیز ہے, پالیسیز میں ایک جو پالیسی ہے کہ آپ جو نیو کمر ہے immigrants are welcome, as usual liberals they are claiming that they bolte ki hum liberal conservative is friendly, liberal immigrant ke sath zyada friendly hai. To ye jo masla hai na, ye main Quebec conservative party ka jo masla hai, ye bhi liberal ki tarah ya fir se isse kuch ek point zyada soch hai, kyunki sirf immigration ko lana nahi hai idhar, ان کو ادھر لا کے ان کے سیٹلمنٹ چاہیے, اس کے جو ان کی نوکری, ان کی جو جاب جس اپرچونیٹی ہے یہ بھی فکس کرنا چاہیے, کیونکہ اگر آپ کسی بندے کو ادھر لائیں گے وہ بندہ ادھر کام اگر اس کو نہیں ملتا ہے تو الٹیمیٹلی وہ بندہ انڈر ٹیبل کام کرے گا. اگر دیکھو انڈر ٹیبل وہ کام کرتا ہے کیش میں تو اس کو مل جائے گا $5 or $6, یہ میں فیکٹ کی بات بول رہا ہوں. اگر ایک بندہ یہ $12 ہمارا کیوبیک میں یہ منیمم سیلری ہے, ایک بندہ اگر $5 or $6 میں کوئی بندہ کو مل جائے اس کو کیش میں تو وہ بندہ اس پہ کام کر سکتا ہے. اس میں جو لیگل بندے لوگ ہیں جو کام جس کے پیپر سب کچھ ہے وہ کام کرنا چاہتا ہے, مگر جو امپلائی ادھر پلیسمنٹ تھا وہ فل ہو گیا, اس کے مطلب اس کے فار دس ریزن اس کو ادھر کوئی نوکری نہیں ملی. محمد یوسف, میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں. ایون جو لوگ امیگرینٹس آتے ہیں, لیٹس سپوز ایون وہ ریفیوجی ہیں یا اسٹوڈنٹس ہیں, اسٹوڈنٹس کو چلیں کچھ آورس کا ایک مارجن ہوتا ہے کام کرنے کا, لیکن جو ریفیوجی آتے ہیں ان کے پاس تو ورک پرمٹ ہوتا ہے, سو دے ہیو اے رائٹ لائک اے سیم سٹیزن اور پرماننٹ ریزیڈینسی جن لوگوں کے پاس ہے, ویسے ہی وہ لوگ بھی کام کر سکتے ہیں, ان کو انڈر دا ٹیبل کام کرنے کی تو ضرورت نہیں ہے. کیا ریزن ہے کہ انڈر دا ٹیبل کام کر رہے ہیں؟ نہیں, میں جو بولوں گی جو جن کی ابھی تک جو کاغذ نہیں ہوا جی, اور جو کاغذ کے لیے ڈاکومنٹیشن جو کمپلیٹ نہیں ہے, اور ادھر صرف ریفیوجی نہیں آتے, ادھر ٹورسٹ بھی آتے ہیں کبھی, تو وہ لوگ جب ادھر آتے ہیں تو ٹورسٹ وہ امیگریشن کا جو نیت ہوتا ہے ان کا انٹینشن, امیگریشن کے انٹینشن سے آتے ہیں وہ لوگ ادھر, وہ ادھر ٹور کرنے نہیں آتے میکسیمم آف دم, سو میں ان کے بات بول رہا ہوں. اور صرف یہ نہیں, میں جو مسئلہ ہے جو ایک مسکنسپشن ہے اباؤٹ کنزرویٹو, جو کنزرویٹو امیگریشن کے خلاف ہے, امیگرینٹ کے خلاف ہے, ٹھیک ہے, یہ ٹوٹل غلط بات ہے. آپ اور میں بھی, ہم لوگ سب امیگرینٹس ہیں یہاں پہ, اٹس اے امیگرینٹ لینڈ, تو آپ نے کیوں کنزرویٹو چوز کی؟ ایک بات, آپ یہ مجھے جب آپ نے یہ مینشن کیا تو میں بولتا ہوں, اگر امیگریشن کے خلاف ہوتا کنزرویٹو تو مجھے نہیں کوئی نامینیشن ملتا, ٹھیک ہے, میں ایک تو امیگرینٹ ہوں, دوسرا میں براؤن کلر کا ہوں, تیسرا میں مسلمان ہوں. صحیح, محمد یوسف صحیح ہے. اگر مجھے جدی پرابلم ہوتا تو ایسے مجھے وہ لوگ کبھی نامینیشن نہیں دیتے, کیونکہ مجھے جو نامینیشن ملا میرے خلاف تین بندے تھے, یہ مجھے بولنا چاہیے تھا. جی, کمپیٹ, ایک گریک بندہ تھا, ایک کیوبیکو بندہ تھا, ایک اٹالین بندہ تھا, تو یہ تین بندے کو بیٹ کر کے میں ادھر سرویشن مجھے ملا. اچھا, میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آپ امیگریشن کی بات کر رہے ہیں, مجھے یہ بعد میں پوچھنا تھا, لیکن کیونکہ امیگریشن کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے گفتگو میں, یقیناً جس طرح لبرل کا ایک سلوگن ہے کہ 2018 کے اینڈ تک 50,000 to 55,000 امیگرینٹس کو وہ ایکوموڈیٹ کرنے کی کوشش کریں گے, اسی طرح پارٹی کیوبیکا کی ہے, کیک کا 40,000 کی اپنی ایک فگر ہے, اور بلکہ جو پارٹی کیوبیکا ہے, سولیڈیٹی پارٹی ہے, ان دونوں کا ایک سلوگن یہ بھی ہے, بلکہ وہ چاہتے ہیں, اٹس ناٹ سلوگن, اگر ان کی پارٹی کا پریمیئر بن گیا, حکومت آ گئی, تو وہ یہ کہیں چاہیں گے کہ کچھ فرینچ لینگویج ٹیسٹ
और जो कल्चरल वैल्यूज हैं उसके हवाले से उनको क्वालिफाई करना होगा. सो इज देयर एनी पॉलिसी के कंजर्वेटिव पार्टी की भी कोई इस तरह की पॉलिसी है कि कोई शख्स अगर क्यूबेक का इमिग्रेंट बनता है तो उसको वो लैंग्वेज पाइपलाइन से और जो कल्चरल वैल्यूज पाइपलाइन है उससे गुजरना पड़ेगा. जी यसो साहब, ये जो क्वेश्चन है ये मैं फिर से बोलता हूँ कि लिबरल जो लिबरल का जो मसला है ये वो लोग जो 50-60,000 जो जो इमिग्रेशन वो 2018 के आखिर तक आएगा. तो मैं जो पहले आपको जो जो मैंने अपने आपके व्यूअर्स को जो मैंने हमारा जो व्यूअर्स को बताया कि इधर सिर्फ इमिग्रेशन जो लाना है इधर आने के बाद उनके जो जो सेटलमेंट है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है. ठीक है, और कंजर्वेटिव का जो मसला ये कैक ने रिसेंटली बोला है कि 40,000 तक वो लोग अलाउ करेंगे. उसके बाद अगर 3 साल तक बंदा इधर जो इमिग्रेंट जो इधर आएगा अगर वो फ्रेंच नहीं सीख रहा है तो उसको वापस ये प्रोविंस छोड़ना पड़ेगा. तो ये तो कोई ये कोई डेमोक्रेसी नहीं हो सकती. ये फर्स्ट और कंजर्वेटिव पार्टी जो ये टोटल फेडरलिस्ट पार्टी है. आपको बायलैंग्वेज चॉइस होगा. अगर आप हाई स्कूल में जाते हो तो हाई स्कूल में जाके आप हाई स्कूल खत्म करना है तो आपको इंग्लिश में मैंडेटरी आपको कोर्स करना पड़ेगा. कंजर्वेटिव हमारे पार्टी का पॉलिसी है. अगर आप बायलैंग्वेजम जो है ये आपके 100% चॉइस है. आप चूज करना है आपको कौन सा जुबान में बात करना होगी. राइट, तो ये हमें अपने व्यूवर्स को ये बताना चाहिए कि कंजर्वेटिव जो है सिर्फ वो फ्रेंच उनको वो नहीं कर रही है कि फ्रेंच, बल्कि वो कह रहे हैं कि इट्स अ बायलैंग्वल, इंग्लिश और फ्रेंच आप चूज करेंगे कि आपके बच्चे क्योंकि ये जो क्यूबेक है ये कनाडा से बाहर नहीं है, ये कनाडा के अंदर है. और जो पार्टी लोग बोल रहे हैं अभी इसके बारे में कैक बोले या फिर आप क्यूबेक सॉलिडेयर बोले या फिर किसी और पार्टी लोग ये इनके जो जो ख्याल है ये चाहते हैं कि क्यूबेक को कनाडा से डिटैच करें. जी जी, तो उनके सब उनके खुद के चले उधर नेशनलिज्म जो सॉलिडिटी जो है टोटल जो मसला है ये उनको समझनी चाहिए कि कनाडा क्यूबेक का कनाडा की बहुत बड़ी जो हिस्सा है वहाँ पे इंग्लिश बोली जाती है. इट्स ओनली अ क्यूबेक द प्रोविंस जहाँ पे फ्रेंच बोली जाती है. बिल्कुल, मैं आपसे पूछना चाहती हूँ, आपका स्लोगन ये है, मैं बल्कि अपने व्यूवर्स को भी दिखाना चाहूंगी कि यहाँ पे आपने लिखा हुआ है कि लेस गवर्नमेंट मोर फ्रीडम लेस टैक्सेस, इसके बारे में एक्सप्लेन करें. लेस गवर्नमेंट मीन्स लाइक हमारे जो कुछ आप इसके अगर आपको मैं इसके बारे में बताऊं तो उसके साथ कुछ ऐड मुझे करना पड़ेगा क्योंकि हमारे जो मैनिफेस्टो में है वो मेनली जो रेवेन्यू क्यूबेक का जो मसला है ये वो बहुत बड़ा मसला है. तो मैंने जिसको भी बताया इसके बारे में हमारा पार्टी लीडर अद्रियन पुलियो वो हमारा पार्टी लीडर है. जी, जी, जी. तो वो CFCF का प्रेसिडेंट है CTB का. तो वो बंदा जब बोलता है कि हमने जो प्लान है वो आपको जो रेवेन्यू क्यूबेक इसको एबोलिश करना है. ये बहुत बड़ा प्लानिंग का एक हिस्सा है ये. क्योंकि जो भी ये सुनता है वो बोलते हैं ये इतना इजी बात नहीं है कि आप रेवेन्यू क्यूबेक को एबोलिश कर देंगे. एग्जैक्टली, ठीक है, मगर ये हमारा प्लान है. अगर आप रेवेन्यू क्यूबेक को एबोलिश करते हो तो यू हैव थिंग्स लॉट ऑफ थिंग्स, आप बहुत कुछ कर सकते हो. आप टैक्स अगर आप चलो आप एक गाड़ी अगर खरीदते एक गाड़ी खरीदते हो आप $5,000 में. राइट, सो इसके लिए आपको $1,500 के एक्स्ट्रा देना पड़ेगा आपको टैक्स QST. मगर हमारे जो मैनिफेस्टो है आपको कोई अगर आप यूज प्रोडक्ट में कोई टैक्स आपको नहीं देना पड़ेगा. नॉट स्पेसिफिक फॉर द कार, एनी यूज प्रोडक्ट, एनी यूज प्रोडक्ट्स, नॉट ओनली द कार. आप घर बारी क्या उसको क्या बोलते हैं आप होम खरीदो या फिर कोई मकान खरीदो या फिर कोई कपड़े खरीदो कोई मसला नहीं. यूजेबल यूज्ड, दैट इज यूज प्रोडक्ट, सो यू डोंट हैव टू पे एनी टैक्सेस. सो अगर आपकी पार्टी पावर में आती है तो यू गोना डू दैट मुझे एक चीज बताए, टोटल कनाडा में हम लोग एक ही प्रोविंस है जहां दो टैक्स फील करना पड़ता है. क्यों दो टैक्स क्यों फील करना? बट डोंट फॉरगेट जो क्यूबेक है वो एक्स्ट्रा बेनिफिट भी देते हैं. बाकी प्रोविंस में इतने बेनिफिट्स नहीं होते हैं जितने कि क्यूबेक में हैं. हाँ देते हैं, मगर हम जो टैक्सेस देते हैं तो इसी जो एक देयर इज अ बिग अमाउंट ऑफ मनी इज गोस फॉर द रेवेन्यू क्यूबेक एम्प्लॉइज. ये भी आपको सोचना पड़ेगा क्योंकि वो लोग जो $120,000 एवरी ईयर वो मेक करते हैं. ठीक है, आप देखो आप ऑन्टारियो में क्या हुआ, उधर कंजर्वेटिव पार्टी उन्होंने जो कंजर्वेटिव पार्टी ऑन्टारियो उन्होंने मेजोरिटी, तो जो डॉकफोर्ड प्रीमियर डॉकफोर्ड उसने बोला था कि मैं जब इलेक्टेड हो जाऊंगा उसके पहले दिन जो एग्जीक्यूटिव कमेटी होगा हाइड्रो वन का उनको सबको उसको उनको काटना है.
So whatever he did, he came the first day and the second day he fired everyone. So now आप जो उधर जो total जो provincial जो government है Ontario में, उन्होंने अभी एक से लेके $3 million या minimum both उधर उधर जाया नहीं हो रहा, उधर save कर रहे वो लोग, ठीक है? तो इधर जो है ना, तो ये भी ऐसे इधर हो सकता है अगर ये impossible नहीं है. In short, अगर मैं ये समझूँ आपकी सारी गुफ्तगू को, वो ये कि आप ये चाहते हैं कि लोगों के जेबों से जो पैसा लिया जाता है जी, वो लोगों के पास ही रहे, लोगों के पास ही रहे, लोगों के जेब में दोबारा वापस किया जाए. तो नाज़रीन, मोहम्मद यूसुफ साहब मौजूद हैं अभी हमारे साथ, बहुत सारे सवाल थे, मेरे पास भी हैं और समिया के पास भी, ये हम उनसे सवाल करेंगे छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद. سوچیاسی حلال ریسٹورنٹ گزشتہ 20 سالوں سے کمیونٹی کی خدمت میں مصروف. بیسٹ حلال ریسٹورنٹ ان مونٹریال. ہمارے یہاں تمام پاکستانی کھانے مثلاً بریانی، بٹر چکن، شاہی پنیر، چکن کڑھائی، مٹن کڑھائی، فش پکوڑا، لاہوری فش، چکن کباب، مکس ویجیٹیبلز اور حلیم وغیرہ حفظان صحت اور ماہر تجربہ کار شیف کے زیر نگرانی تیار کیے جاتے ہیں. فیملی اینڈ فرینڈلی ماحول. فیملی اور دوستوں کے ساتھ وزٹ کیجیے 850 جینتا لان ویسٹ مونٹریال. کال کیجیے 514-270-0786. ویلکم بیک ٹو دا شو. بریک کے بعد ہم چلتے ہیں دوبارہ جو ہے یوسف محمد سے اپنے سوالات کا سلسلہ جو وہ کنٹینیو کرتے ہیں. یوسف صاحب, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ یہ آپ کے یہاں پہ ہے, ایک تو کہ یو ڈیسائیڈ فار یور چلڈرن. میں خود ایک ماں ہوں, ہم سب پیرنٹس ہیں, تو کس طرح سے آپ کی پارٹی جو ہے وہ یہ ڈیسائیڈ کرے گی کہ یو ڈیسائیڈ فار یور چلڈرن؟ آئی جسٹ وانٹ ٹو نو. میرے ویورز بھی جاننا چاہتے ہیں. صحیح ہے, میں جو پہلے بول چکا ہوں ریوینیو کیوبک کے بارے میں, جو اگر ریوینیو کیوبک جو ایبولش ہو جائے گا تو ٹیکس کا کوئی مسئلہ نہیں رہے گا ادھر, رائٹ؟ سو یہ بھی ایسے بھی ہمارے جو لیس گورنمنٹ, پہلے جو ہمارا جو مینیفیسٹو تھا لیس گورنمنٹ, رائٹ؟ سو آپ اگر آپ ایک مدر ہے, پیرنٹس ہو, ماں ہے, آپ کو پتا ہوگا شاید ادھر اسکول بورڈ ہے, انگلش اسکول بورڈ ہے, فرینچ اسکول بورڈ ہے. بالکل ایسے ہی. تو ابھی تک مجھے پتہ نہیں چلا ان کے کام کیا ہے, ٹھیک ہے؟ میں جب جاتا ہوں اسکول میں مجھے پتہ نہیں چلتا ان کے کام کے. جو ہمیں جو ہمارے ہم سے جو پیرنٹس سے جو پیسہ جو جاتا ہے ادھر, ہمارے پیسے بورڈ میں جاتا ہے, بورڈ سے گورنمنٹ میں جاتا ہے. تو یہ جو ٹرانزیکشن ہے نا, یہ ٹرانزیکشن کا جو ڈیوریشن یہ بہت لمبی ہے, اور ان اس کے اگر ہمارا کوئی پرابلم ہوگا تو اسکول بورڈ سے ایسا کوئی ہیلپ بھی نہیں ملتا. تو ہمارے جو پارٹی کے مینیفیسٹو, یہ ہمارے اسکول بورڈ جو ہوئے گا ادھر, جو فرینچ اسکول بورڈ, اس کو ایبولش ہو جائے گا. یہ بھی کوئی اسکول بورڈ ختم ہو جائے گا, کوئی اسکول بورڈ نہیں ہوگا. اسکول ٹوٹل منسٹری سے چلے گا, اسکول جو ایجوکیشن منسٹری کے, منسٹری آف ایجوکیشن کے انڈر میں چلے گا, یہ کوئی بورڈ نہیں رہے گا. جو پیرنٹس ہے یہ اسٹریٹ بات کریں گے منسٹری سے. بیچ میں جو کوئی جو بیچ میں جو ٹرانزیکشن جو پوائنٹ ہے اسکول بورڈ, اس کے تھرو نہیں جائے گا. اس کے جو اسکول بورڈز کے جو ورکرز ہیں, سو وہ بھی فنش ہو جائیں گے. سو دی گورنمنٹ گونا سیو دی منی فرام دیئر آلسو. گورنمنٹ ول ٹیک کیئر اف دی منی, اینڈ دے ول ٹیک دی منی فرام دی پیرنٹس, اینڈ دے ول کیپ دی منی ٹو دی پیرنٹس وچ دے سپوز ٹو گیو ٹو دی اسکول بورڈ. سو جو پیرنٹس کے پاس جو پیسے, وہ پیرنٹس کے پاس ہی رہنا ہے, اسکول بورڈ کے پاس نہیں جانا وہ. سو یہ بھی ایک چیز ہے کہ یو ڈیسائیڈ فار یور چلڈرن. میرا آپ سے ایک سوال ہے کہ بی این ایشین, کیونکہ آپ ایشین کمیونٹی میں جو ساؤتھ ایشین کمیونٹی میں جو ہیں وہ الیکشن لڑ رہے ہیں, اور آپ کے جو ناظرین, میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ لوریاں ڈوریوں میں جو ہیں وہ الیکشن لڑ رہے ہیں, اور ان کے انڈر جو ایریا ہے وہ پارک ایکس ہے, اور سین مشال ہے, اور ویل رے ہے. سو یہ ایریاز ہیں, اور یہ
यहाँ पे बहुत सारी साउथ एशियन कम्युनिटी जो है वहाँ पे है, तो आप साउथ एशियन कम्युनिटी के लिए क्या जो है वो काम करेंगे, क्योंकि लोग आपको वोट देंगे, कल्चरल वैल्यूज प्रोटेक्टेड रहे, बिल्कुल आप क्या करेंगे, लोग आपको वोट दे के पावर में लाएंगे फॉर देमसेल्फ के, ताकि आप उनके लिए काम करें। पहले मैं जो बात बताऊं, शुक्रिया आपके क्वेश्चन करने क्वेश्चन के लिए, welcome. पहले जो मैं बात बताऊं, फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम नॉट ए पॉलिटिशियन, मैं एक पॉलिटिशियन नहीं हूं, मैं बोल रहा हूं पॉलिटिक्स के साथ जो मैं हूं भी पार्टी के साथ, मगर आई एम नॉट इवन कम्युनिटी वर्कर, आई एम जस्ट वन ऑफ यू, मैं अपने बंदे जो है ना, मैं साउथ एशियन हूँ, मैं हमेशा जो अपने कॉर्नर स्टोर उधर से ग्रोसरी करके हर रोज मैं रात को अपने घर पर ले जाता हूँ, तो कोई बंदा अगर मुझे कहे मोहम्मद तुम कहाँ हो, तो मैं उधर दौड़ के आना है, मुझे क्विबेक सिटी में नहीं रहना है, आपके पास ही आपके साथ ही रहना है, अगर कुछ हो जाए तो आप मुझे कॉलर पकड़ के पूछ लो, यार भाई तूने मुझे ये बोला था क्यों नहीं किया, ये आपका हक है, ठीक है, मैं आपको जो बोल रहा हूँ ये जो ये आपके हक से आप बोल रहे हैं, नहीं ये मेरे हक जो है, ये मेरे हक है कि मैं अपने जो अपने साउथ एशियन जो बंदे, ये डजंट मैटर आपका पाकिस्तान से हो या फिर बांग्लादेश या इंडिया श्रीलंका, मैं जो साउथ एशियन रीजन के सबको रिप्रेजेंट कर रहा हूँ इस वक्त ये लौरिया दौरियों से। क्या करेंगे आप उनके लिए? जो कल्चरल जो मसला है अभी, अगर आपको कुछ, मैं एक एक, एक आपको शॉर्ट फॉर्म में बोलता हूँ, ये जर्नलिज्म में शॉर्ट हैंड, ये आपको पता होगा शायद, तो शॉर्ट हैंड का जो मसला है, तो ये अगर आपको सब डिटेल्स में नहीं चाहिए, आपको शॉर्ट में आप एक दो या तीन जो आप जो पॉइंट खींच के बोल सकते हो, सो मसला है कि अगर मैं साउथ एशियन हूँ तो मुझे तो साउथ एशियन के जो प्रॉब्लम तो वो तो मुझे इजीली आ जाए, क्योंकि मैं खुद भी उसको सफर कर रहा हूं, तो अगर आपको प्रॉब्लम में है तो आपको मुझे एक्सप्लेन नहीं करना चाहिए, या फिर आपको इट्स नॉट नीडेड टू एक्सप्लेन टू मी दैट दिस इज माय प्रॉब्लम, बिकॉज आई एम बीन थ्रू एंड आई नो व्हाट यू आर गोइंग थ्रू, एंड यू आर वन ऑफ फ्रॉम, आई एम वन ऑफ यू, सो यू डोंट हैव टू एक्सप्लेन टू मी एनीथिंग, बट ये एक जो सिर्फ साउथ एशियन का जो बंदा है, मैं इधर साउथ एशियन को सिर्फ रिप्रेजेंट नहीं कर रहा हूँ, मैं इधर जो क्विबेकुआ है, इधर जो इटालियन है, जो ग्रीक है, सबको, क्योंकि ग्रीक कम्युनिटी का एक बहुत बड़ा पोर्शन मेरे साथ है, क्योंकि उन्होंने शायद सोचा होगा कि जो नॉमिनेशन लेवल से वो ठीक नहीं है, तो उनका उनके खुद का मसला है, आई एम नॉट गोना गो इनटू दिस। जो हमारे कल्चर को मुझे जो बात कर रहा था वो है कि आप साउथ एशिया का जो भी आप कंट्री, जो भी मुल्क आप बोले, तो सब मुल्क का जो कल्चरल जो डेफिनेशन, जो कल्चरल जो चीज़ है ना, ये ऑलमोस्ट सेम कैटेगरी का है ना, मोर ऑर लेस सेम कैटेगरी के, आप 18, 19, 20 ऐसे बोल सकते हो आप, राइट। सो सब इनकी सबसे बड़ा जो मसला है ये जो रिस्पेक्टनेस, हमारे में जो रिस्पेक्टनेस है कि अगर अभी भी आप पाकिस्तान बोले या फिर इंडिया बोले, बांग्लादेश जो भी, अभी भी आप रात को अगर आप बाहर होते हो तो आपका वाली साहब अगर आपको जब कॉल करते हो कहाँ है तू, तो वो जो डर रहता है, यार वालिद ने मुझे कॉल किया, वाली साहब ने अबू ने कॉल किया जी। सो इधर हमारा जो नस्ल है, हमको भी ये चाहिए, हमारे जो बच्चे जो हम जब उनको कॉल करना है तो वो भी ऐसे ही फील करके हमारे वाले साहब ने कॉल किया, हमको घर जाना है, हम 12 घंटा 13 घंटा काम करते इधर, राइट। ये तो यार हमें तो एक्सपेक्ट होना ही चाहिए हमारा बच्चे हमारे बात सुने, बिल्कुल हमारी नस्लें जो है ना, मगर हमारे बच्चे लोग ये बहुत अच्छे बच्चे, हमारे बच्चे बात सुनते, मगर चीज है कि आप जब स्कूल में जाएंगे उधर आपको क्या, आप कौन सा एडुकेशन आप उधर आपको मिल रहा है, ये तो हमारे हक में नहीं, हम कुछ नहीं कर सकते इसके लिए, ठीक है। तो मैं जो हूँ ना, जो सेक्स एडुकेशन का जो मसला है, आपकी बात के ये स्कूल में जो एजुकेशन मिल रही है हम उसके लिए कुछ नहीं कर सकते हैं, मैं इस चीज़ से एग्री नहीं करती हूँ। हमारे बच्चे हैं, मेरे ख्याल में हमारा राइट है कि हम डिसाइड करें, जैसे कि मुझे आई लव इट दैट यू डिसाइड फॉर योर चिल्ड्रन, जो आपका एक है इसमें एक स्लोगन है, तो फॉर श्योर मेरे ख्याल में हमारे बच्चे हैं, हमें डिसाइड करना चाहिए कि हमें अपने बच्चों को कौन सी अच्छी चीजें जो है वो देनी चाहिए और कौन सी गलत चीजें जो है उनसे प्रोटेक्ट करना चाहिए उनको। बिल्कुल, जैसे बोलो जो किंडरगार्टन में नया रूल्स है, किंडरगार्टन से वो लोग सेक्स एजुकेशन के जो मसला है, 5 साल के बच्चे को वो सिखा रहे हैं, ये मुझे ये नॉर्मल नहीं लगा। आपकी पार्टी इसके खिलाफ है? 100% खिलाफ है इसका, इसलिए बोलूं आपको, कंजर्वेटिव डिसाइड करना है कि आपको बच्चे की आप क्या करना है, 5 साल की सेक्स एजुकेशन बच्चों को प्रोवाइड करें इसके खिलाफ है। आपके बच्चे के लिए आप डिसाइड करना, आपके बच्चे का क्या करना है? अब हमारे बच्चे को यू एजुकेशन चाहिए या के नहीं चाहिए? बिल्कुल आपके पास आना भी चाह रहा था। देखिए सभी, एक और इनके मैनिफेस्टो में है मोर फैमिली सपोर्ट,
بالکل میں بالکل خود اس پہ آ رہی تھی کہ مور فیملی سپورٹ میں جو ہے وہ کیا آپ کی پارٹی جو ہے وہ کس طرح سے امپلیمنٹ کرے گی کہ فیملیز کو کس طرح سپورٹ کرے گی. یہ تین لفظوں پہ ایک جملہ ہے مور فیملی سپورٹ, اس کو ایکسپلین کس طرح کریں گے آپ؟ یہ آپ کو میں چھوٹے اسمال آئی ول گیو یو شارٹ شارٹ فارم. دی تھنگ از دی فرسٹ تھنگ از دی کنزرویٹو کنزرو یور رائٹس, کنزرو یور فیملی ویلوز. آپ کی جو فیملی ویلو یہ کنزرو کرتا ہے, ٹھیک ہے. ابھی اگر آپ جو فیملی جو جو مسئلہ یہ فیملی جو آپ کو میں نے پہلے اس کے ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ ہے, جب آپ کو میں نے ریوینیو کیوبیک جب ایبولش ہو جائے گا تو اس کے جو ہمارا جو ایکسٹرا منی ادھر سے آئے گا تو وہ جو پیسہ وہ جو اکانومی ہے اس کو جو چائلڈ کیئر جو بینیفٹس ہے ادھر سے آپ کو فیڈرل کے ساتھ وہ ایڈ ہو جائے گا اس کے ساتھ. تو ایک مسکنسپشن اور بھی ہے, میں یہ ہمارے مینیفیسٹو میں نہیں ہے مگر یہ میں بولتا ہوں کیونکہ بہت جو ایک مسکنسپشن ہے تو اگر ریونیو کے ایبولش ہو جائے تو جنہوں جو بندے لوگ ویلفیئر میں ہیں ان کے پرابلم ہو جائے گا, یہ ایک مسکنسپشن ہے. میں پہلے بتا دوں کہ یہ جو ویلفیئر ہے یہ پروونشل نہیں ہے, یہ فیڈرل ہے. رائٹ, تو آپ بھی تو فیڈرل ہے نا, یہ کنزرویٹو جو پارٹی ہے یہ بھی تو فیڈرل ہے. میرا جو پارٹی ابھی ہے پروونشل ہے. رائٹ, سو ریونیو کیوبیک کے ساتھ فیڈرل کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں ہے جی, اور ویلفیئر بھی یہ پروونشل سے کوئی مسئلہ نہیں ہے. نہیں, ویلفیئر جو یہ فیڈرل ہے, فیڈرل سے آپ کو یہ ویلفیئر ملے گا. اچھا, یہ ویلفیئر فیڈرل سے آتی ہے, ویلفیئر تو پروونشل سے آتی ہے میرے خیال میں. میں چاہوں گا کہ محمد یوسف صاحب کی اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ یہ جو بات کر رہے ہیں ویلفیئر کا, جو ویلفیئر فنڈز ہیں یہ فیڈرل ایلوکیٹڈ بجٹ نہیں ہے, پروونشل ایلوکیٹڈ بجٹ نہیں ہے, یہ فیڈرل ایلوکیٹڈ بجٹ ہے, جو بہت امپورٹنٹ بات کر رہے ہیں اس وقت. جی آپ, میں ناظرین کو چاہ رہا تھا ضرور ضرور ضرور, مجھے کسی نے اپنے کسی بھائی نے یا پھر مجھے میں کوئی دوست نے کال کیا, اس نے بولا کہ کنزرویٹو جو ہے یہ تو جب ویلفیئر بند کرنا ہے, مجھے آپ کو یہ کہاں سے سنا اپنی ویلفیئر بند کر دینا ہے؟ یہ جھوٹ بات ہے, یہ ویلفیئر بند کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ جو ہے یہ میں آپ کو جو ویلفیئر آئے گا, یہ جو ریونیو کیوبیک جب بند ہو جائے گا, آپ کو ویلفیئر جو ریونیو کیوبیک سے جو تھوڑا بہت آتا وہ آپ کے فیڈرل کے ساتھ ایڈ ہو جائے گا. آپ فیڈرل کے تھرو سے جو چیک آپ کو ملے گا تو ایک ساتھ وہ کمبائن مل جائے گا. اور ہمارا جو مسئلہ ہے, ہمارا اور ایک مینیفیسٹو ہے جو ہم وی بلیو ان ورک فورس. جو مسئلہ ہے کہ ہمارے جو بندے, ہمارے جو ساؤتھ ایشین بولے یا پھر ہمارے ایشین جو بندے, ہم لوگ بہت ہارڈ ورک کر رہے ہیں, ادھر ہم بہت بہترین کام کر سکتے ہیں ادھر سے. تو ہمیں جو چاہیے نا, تو جن کو ویلفیئر چاہیے ان کو 100% ویلفیئر ملنا چاہیے. کنزرویٹو اس کے خلاف کبھی بھی نہیں تھا ویلفیئر کا, جو ڈیزرو کرتے ہیں. جی, جو ڈیزرو اٹ, ٹھیک ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ڈیزرو کرتے ہو ویلفیئر, آپ کو ویلفیئر ملنا چاہیے, کیونکہ ایسے بھی ہوتا ہے جو ڈیزرو کرتے ہیں ان کو بھی ویلفیئر نہیں ملتا کبھی کبھی. ان کو 6 سال, 3 سال, 4 سال ویٹ کرنا پڑتا ہے, ویٹنگ پیریڈ ہوتا ہے. تو یہ کبھی کبھی یہ جو ہے نا, یہ ویلفیئر, یہ میرے خیال سے یہ جو ویلفیئر ہے یہ آپ کے رائٹ ہے, یہ آپ کے حق ہے, آپ کو ملنا چاہیے یہ, کیونکہ آپ نے کبھی ٹیکس ادھر دیا ہے, آپ کو اس کے ریسپانسبل کو ملنا چاہیے. سو ایز اگر آپ کوئی پارٹی بولے کہ ہم ایک ہی پارٹی ہے, صرف امیگریشن کے دوست ہے, دوسرا اور پارٹی دوست نہیں ہے, تو یہ غلط بات ہے. یہ ہم کو یہ دس از ناٹ ٹرو, وی آل آر امیگرینٹس ہیئر ایکچولی. آپ یوسف صاحب کی جسے کہتے ہیں سحر انگیز گفتگو سن رہے ہیں اور بہت تفصیل سے اپنی پارٹی کا سلوگن, اپنی پارٹی کا مینیفیسٹو, اگر یہ پارٹی جیتتی ہے, ان کا پریمیئر بنتا ہے تو وہ کیا کچھ کرنا چاہتی ہے. کچھ اور سوالات ہیں اور کچھ چپتے ہوئے سوالات اور کرنے لگوں گا ہاسپٹل کے بارے میں, ہاسپٹل کے حوالے سے کچھ چپتے ہوئے سوالات میں ان سے کرنے لگوں گا, لیکن یہ سارے سوالات کروں گا میں چھوٹے سے کمرشل بریک کے بعد. کبابش گرل, حلال پاکستانی کھانوں کا مرکز. یہاں پر آپ کو تازہ لذیذ اور مزیدار کھانے مثلاً چکن بریانی, چکن کڑھائی, بٹر چکن, حلیم پایا, نہاری, مٹن کڑھائی,
پالک پنیر، سیخ کباب، کبابش گرل اور بہت کچھ دستیاب۔ فیملی محمد کیٹرنگ اینڈ ڈیلیوری کی سہولت، فری پارکنگ، لذت اور ذائقے کا نام کبابش گرل۔ وزٹ اس ایٹ 958 چیری ویسٹ مونٹریال، کیبیک، ایچ 3N1H2، فون نمبر 514-277-7024۔ دوبارہ سے سلسلہ جاری کرتے ہیں محمد یوسف کے ساتھ اپنے سوالات کا۔ یوسف صاحب، ایک تو میں آپ سے ایز اے وومن میں آپ سے پوچھتی ہوں، وومن رائٹس کے بارے میں آپ کی پارٹی جو ہے وہ کیا کرے گی، اور اس کے بعد چائلڈ کیئر، کیونکہ ہمارے پاس ٹائم بہت کم ہے، تو اس کے ساتھ ہی میں ایک اور کوسچن ایڈ کرتی ہوں کہ یہ جو چار پارٹیز ہیں مین پاور میں، ان میں جو ہے ایک حجاب کے اوپر کافی لمبی ڈبیٹ ہوئی ہے، تو اس کے آئیڈینٹی پہ ایگزیکٹلی، تو اس پہ جو ہے تھوڑا سا ہمارے ویورز کو جو ہے وہ بتائیں آپ کی پارٹی کا کیا ٹیک ہے، کیا سٹانس ہے اس پہ۔ جی، میرے خیال سے یہ جو ہے آپ کی جو پرسنل آئیڈینٹی آئی ہے، یہ آپ جو بھی ریلیجیس مسئلہ بولے، آپ صرف یہ مسلمان کا مسئلہ نہیں ہے، حجاب کے یا نکاب اس کا مسئلہ نہیں ہے، جو ہمارے جو سکھ بھائی لوگ ہیں، جو جوئش بھائی لوگ ہیں، جو بھی جو ان کے خود کے جو ایک اس کے، ایون کرسچن بھی، کچھ کچھ کرسچن جو ادھر ان کے کراس ہوتا ہے ان کے پاس، تو یہ ان کے ریلیجیس سمبلس ہے۔ تو مجھے نہیں لگتا کیونکہ کسی کے پرسنل یا پھر کوئی پرسنل ریلیجیس میں اس کو ایسے کچھ دخل اندازی کرنا چاہیے، یہ میرا پرسنل پارٹی کا مسئلہ ہے۔ پارٹی کا مسئلہ یہ ہے کیونکہ پارٹی فیڈرل پارٹی ہے، میں پھر سے بول رہا ہوں، یہ فیڈرلسٹ پارٹی ہے، یہ ٹوٹل فیڈرل پارٹی ہے، یہ ایز اے لائک آپ کو میں نے پہلے بولا، دوسرا اور دو پارٹی ہے، تو کنزرویٹو پارٹی فریڈم آف ایکسپریشن، یہ ہم لوگ اس میں ٹوٹل بلیو کرتے ہیں فریڈم آف ایکسپریشن، اور یہ بھی ایچ اینڈ ایوری کینیڈین ہیز دا رائٹ to has their own freedom, ان کے اپنا، ہم یہ میں بول رہا ہوں لیس گورنمنٹ جو ہم بول رہے ہیں، اس میں ادھر جو ہمارا جو پہلا مینیفیسٹو آئے جائے گا ہیڈنگ میں، لیس گورنمنٹ کا مطلب گورنمنٹ، وی وانٹ ٹو کیک دا گورنمنٹ آؤٹ فرام یور ہوم، ہم گورنمنٹ کو نکالنا چاہتے ہیں آپ کے گھر سے، گورنمنٹ ول ناٹ ڈیسائڈ واٹ یو گونا ڈو۔ تھوڑا سا ہمارے ویورز کو ایکسپلین کریں کہ کیسے گورنمنٹ کو گھر سے نکالنا چاہتے ہیں آپ۔ جو میں آپ کو بتایا کہ جو بورڈے ہے، یہ دیکھو جو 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 بورڈ، یہ جو یہ آئیڈینٹی جو جو مسئلہ یہ جو بورڈ بناتے ہیں نا، یہ ہم جب یہ بورڈ اپوائنٹ کرنا ہے، یہ بورڈ کو ہم کو سوچ کے کرنا ہے کہ یہ بندہ کیا کر سکتا ہے اپنے جو سٹیزنس ہیں ان کے لیے۔ اگر آپ لیس گورنمنٹ کا مطلب ہے کہ جو تھنک پیڈ جو ہے، جو جس کے دماغ میں یہ چیز آتا ہے کہ یہ بندہ کو یہ کرنا پڑے گا، یہ اس کو یہ کرنا پڑے گا، کیونکہ آپ جو بندہ ہے نا، ایک بندہ، دو، تین یا دس بندہ ڈیسائڈ کرتا ہے آپ کیا کرو گے، صرف آپ نہیں، آپ کے 8 million بندہ کوئی میں، ان لوگ کیا کریں گے، رائٹ؟ سو یہ 10 بندہ ڈیسائیڈ نہیں کر سکتا ہے، آپ کے جو لائف ہے اس کے ڈیسائیڈ آپ خود کرنا ہے، آپ کو آئیڈینٹی آپ کو خود کرنا ہے، دیٹس اٹ، دس از کامن سینس، دس از وائی وی ان کینیڈا، یہ ہم لوگ کینیڈا میں کس لیے، اس لیے یہ ہمارا جو فریڈم، یو ہیو ا فریڈم آف سپیچ، ڈاکٹر صاحب نے جو پہلے بتایا، ہمارا جو جی ڈاکٹر صاحب نے جو پہلے بتایا کہ جو ووٹ کا جو ایک ہمارا جو ادھر ہمارا رائٹ ہے، دس از دا بیوٹی آف دا ڈیموکریسی آف کینیڈا، رائٹ؟ اگر آپ یہ ڈیموکریسی لے کے آپ جدید آپ اگر کسی کو آپ بولتے ہو تو تمہیں یہ نہیں کرنا ہے، دس از ناٹ ڈیموکریسی مائی فرینڈ، دس از بیکم سم تھنگ ایلس، آپ کچھ یہ اور ہو رہا ہے، اور آپ کو مجھے نہیں لگتا کیونکہ اگر آپ گورنمنٹ میں آپ رہنا چاہتے ہو، اور آپ جو آپ کا سٹیزن جو ووٹرس ہے آپ کو وہ ڈکٹیٹر جیسے آپ بات کرتے ہو، آئی ڈونٹ تھنک از گن ورک ود دیم۔ اور یہ چار جو چار پارٹی ہے، ہمارا پارٹی کو میڈیا اٹینشن نہیں مل رہا ہے کیونکہ ہمارے جو مینیفیسٹو ہے یہ اسٹریٹ فارورڈ ہے، ہم جو بولتے ہیں اسٹیٹ بولتے ہیں، بہت لوگوں کو یہ پسند بھی نہیں بھی آ سکتا کیونکہ اگر آپ بولیں گے تو لیس گورنمنٹ، ان کو سوچے گا یار ہمارے تو پیسے کاٹ رہے ادھر سے، تو ہمیں گورنمنٹ لے زیادہ چاہیے، پبلک سے ٹیکس لینا زیادہ چاہیے۔ بینگ اے ڈاکٹر، میرا یہ ہے کہ یقیناً جو کیوبیک پروونس میں اور مونٹریال کی اسپیسیفک بات کریں کہ جو ہیلتھ کیئر فیسلٹیز ہے وہ عام کیوبیک کے سٹیزن کو اس طرح نہیں ایکسیس ہے، جس طرح آپ نے کہا کہ مور ہاسپٹل، مور ڈاکٹرس۔ اب مور ہاسپٹل تو بات سمجھ میں آتی ہے، ہاسپٹلس کے لیے بلڈنگ بنا دی آپ نے، جو ڈاکٹرس ہیں تو اس کی کیا پالیسی ہوگی کہ تمام کیوبیک میں رہنے والے ہر سٹیزن کو ہیلتھ جو ہے نا وہ بالکل ایزی ایکسیس میں اس کو صحت کی ساری سہولت ہوں گی؟ اچھا،
پتہ ہے آپ جب مجھے پوچھ رہے تھے ایک میرے ذہن میں آیا ایک میں ریئلی ونڈرنگ مجھے یہ سوچ کے تھنکنگ آپ ایک ڈاکٹر ہیں آپ اسٹیل کیوبیک میں ہو میں یہ سوچ رہا ہوں آپ کیسے کیوبیک میں ہو سکتے ہو کیونکہ جو موسٹ آف دا ڈاکٹرس دے پاس فرام کیوبیک یہ ہمارے یونیورسٹی آف مونٹریال ہے یہ میگیل ہے یہ کنکوڈیا سے پاس یہ پاس کرتی ہے لوگ ہمارے جو ڈاکٹر کیوبیک کا ڈاکٹر ڈاکٹریٹ پاس کرنے کے بعد وہ ادھر نہیں ہوتے انٹرویو میں جاتے وہ ایڈمنٹن میں جاتے جب ہی میں نے پوچھا ایڈمنٹن میں جاتے ہیں وجہ کیا ہے why they leave our provinces this is why there's آپ ایک ڈاکٹر ہے 25 بندے کے لیے جی جی آپ جب ایمرجنسی میں جاتے ہو یہ بالکل صحیح بتا رہے ہیں جو فگر ہے 25 سے 30 پیشنٹس کے لیے ایک ڈاکٹر ہے اور یہ جو آپ جب ایمرجنسی میں جاتے ہو اسے آپ 8 گھنٹے کنٹینیو آپ اب میں نے ایسے بھی دیکھا ہے اپنے بچے کے ساتھ میں کہتا ہوں ایمرجنسی میں ایک بندے کا ہاتھ کاٹا ہوا تھا بلیڈنگ ہو رہا تھا ایسے پکڑ کے بیٹھا ہوا وہ مگر یار وہ جو ڈاکٹر ہے نا وہ بول رہے دس از ناٹ سیریس یو ہیو ٹو ویٹ وہ بندہ مر سکتا تھا ہی کڈ ہیو بین ڈائیڈ رائٹ واٹ از یور پالیسی یہ ہاں میں یہ بول رہا ہوں وی آل نو کہ وی آر فیسنگ دس ٹائپ آف پرابلم واٹ از دا سولوشن دا سولوشن از آپ کے جو ابھی جو ڈاکٹر جو 35 آورس وہ سب پرائیویٹیشن جو ہے تو ہمارے جو یہ جو سسٹم ہے یہ کوئی گورنمنٹ کے انڈر میں نہیں ہوگا انادر پھر سے بولا ہوں لیس گورنمنٹ ہمارے جو یہ میڈیکل سسٹم ہے یہ کوئی گورنمنٹ کے انڈر نہیں ہوگا ہم یہ پرائیویٹیشن کرنا ہے اس کو یہ ٹوٹل پرائیویٹ ہو جائے گا کیسے یہ پرائیویٹ کر دیں گے ہم یہ گورنمنٹ کے انڈر میں نہیں رہے گا جسٹ لائک ریونیو کیوبیک بٹ دی پیپل ڈونٹ ہیو منی ٹو پے فار دی پرائیویٹ دے ڈونٹ ہیو ٹو پے دی گورنمنٹ ول پے فار دیٹ the government the health card, insurance card will exist I think yeah it will exist covered. everything will be covered but you have a right to see the private doctor but the government but still they will not be the private doctors they will be the government doctor but okay. in the level of the privatization ٹھیک ہے اس کے مطلب آپ کو اگر آپ ایک ڈاکٹر ہوں گے تو آپ کو 35 آورس آپ کو پبلکلی پریکٹس کرنا پڑے گا آپ پرائیویٹلی کوئی جو پیشنٹ آپ کو آپ نہیں اس کو پیشنٹ آپ دیکھ سکتے ہو لیکن 35 آورس آپ کو دیکھنا پڑے گا جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ پرائیویٹائز کر دیں گے یہ ہاسپٹلز اور ڈاکٹر کو تو اس میں جب یہ پرائیویٹ ہوگا تو فور شیور کچھ نہ کچھ تو پیشنٹس کو اپنی جیب سے دینا پڑے گا نا ان کو ابھی جو وہ لوگ پے کرتے تو سیم ہی وہ پے کریں گے اگر آپ کو جو جو ویٹنگ جو ٹائم ہے وہ کم جائے گا کہ اگر آپ ابھی جو کوئی ہاسپٹل اگر آپ ایبڈومن کے لیے اگر آپ الٹرا ساؤنڈ کے لیے جاتے ہو تو ادھر ایٹ لیسٹ 3-4 منتھس یو ہیو ٹو ویٹ ٹھیک ہے تو اگر آپ پرائیویٹ میں کرتے ہو تو $150 or $200 ہو جائے گا آپ کو 2-3 دن یا 4-5 دن میں آپ کو اپائنٹمنٹ مل جائے گا اون پاکٹ رائٹ یا میں جو ہمارا پارٹی جو مسئلہ ہے یہ آپ کے جو پرائیویٹیشن جب ہو گئی ہے تو یہ پاکٹ سے آپ کو جو یہ کام آپ کو پرائیویٹ ہوگا مگر آپ کو پاکٹ سے یہ پے نہیں کرنا پڑے گا یہ جو گورنمنٹ ہے اس کا آپ کو جو 80% آف گورنمنٹ پے کرے گا سو دیٹس واٹ آئی ایم سےنگ سو یو ہیو ٹو پے دی 20% فرام یور پاکٹ اگر آپ $150 کے بجائے اگر آپ $20 پے کرتے ہو اور آپ دو دن میں یہ سیم سروس آپ کو مل جاتا ہے تو جسٹ لائک میڈیسن ایگزیکٹلی ان دا پریزنٹ سینیریو اگر آپ کو انشورڈ نہیں ہے کچھ نہیں ہے آپ کا فزیشین آپ کا ڈاکٹر اگر کو اپلائی کرتا ہے تو فرام دا فارمیسی you can get your medicine in a subsidiary rate. That's it. جو آج کے سینیریو ہے اچھا میں تھوڑی سی بات کو کیونکہ وقت کی جو گھڑی بہت تیزی سے گزرتی جا رہی ہے یقیناً آپ نے ہیلتھ کی بات کی وومن رائٹس کی بات کی چائلڈ ویلفیئر کی بات کی یہ ساری چیزیں یقیناً آپ کے مینیفیسٹو میں ہیں اور یقیناً اگر آپ کو لوگ ووٹ دیتے ہیں آپ کی پارٹی کا بندہ پریمیئر شپ میں آتا ہے کیوبیک کے اندر 4 سال کے لیے میں اگر یہ بہت اسپیسیفکلی یہ پوچھنا چاہوں آپ کی پارٹی 2018 کے الیکشن میں جیتتی ہے جیت کر آتی ہے کیوبیک کا پریمیئر بنتا آپ کا کوئی دو ٹاپ پرائرٹی ایسی کیا چیز ہے جو آپ فوری امپلیمنٹ کرنا چاہیں گے فرسٹ آف آل میں تو یہ چاہوں گا کہ جو ہمارا جو ریگولر سٹیزنس ہے جو ووٹرس ہے یا پھر جو ووٹرس نہیں بھی ہے سب کے جو ٹیکسز ہے ہمارے جو ٹیکس کے جو اب ادھر آپ مڈل کلاس جو بزنس مین ہیں یا پھر مڈل کلاس جو امپلائیز ہیں اور ایک بات اس کے ساتھ شاید یہ کوشچن مس ہو گئی کس طرف سے میں بولتا ہوں مجھے اگر آپ $25,000 آپ کا انکم ہو یہ بہت امپورٹنٹ مسئلہ ہے اگر آپ انسٹیڈ آف ادر پارٹی جسٹ ریگارڈ لیس ادر پارٹی جیسے بول رہے ہیں $15 آورلی کرنا پڑے گا رائٹ سو ہمارے جو تھنکنگ ہے ہم $15 آورس میں ہم یقین نہیں کرتے ہم بولتے ہیں کہ اگر آپ کے 25,000 جو $25,000 یہ آپ کا ایئرلی پر اینم ایئرلی انکم ہے
यू डोंट हैव टू पे एनी टैक्सेस, आपको कोई टैक्स पे करना नहीं है, ये 24,000 आपके जेब में रखना है. सो यू मीन जो पेचेक आपको हमें मिलता है वो उसमें से वो कोई कुछ कट डाउन नहीं होगा, गवर्नमेंट को टैक्स नहीं काटे जाएंगे. एट प्रेजेंट दिस इज नॉट द सिनेरियो कि अगर आप 25,000 रुपीस अर्न करते हैं यू डोंट हैव टू पे टैक्स. आज भी यही है मेरे ख्याल से. नहीं, इनके शायद कहने का मतलब है कि जो पेचेक में से गवर्नमेंट को डायरेक्ट जाता है, आप तो डिडक्शन आपको होता ना उधर से, तो क्यूएसटी डिडक्शन होता है उधर से, राइट? तो वो डिडक्शन आपके लिए नहीं होगा, ये टोटल मनी आपके पास. सवाल नाज़रीन जानकर इसलिए किया कि ये जो 25,000 के जो ब्रैकेट है ये क्लियर हो सके कि कंजर्वेटिव पार्टी आने के बाद वो क्या करना चाहती है. जी, और ये फर्स्ट जो थी आपको टैक्स जो टैक्स डिडक्शन का जो टैक्स जो रिड्यूस बंदे से टैक्स रिड्यूस करना है आपको टैक्स, आपको बिजनेस के लिए टैक्स चाहिए. आप अगर जाएंगे ये क्यूबेक में, अगर एक एंटरप्राइज आप खोलना चाहते हैं, आप एक बिजनेस खोलना चाहते हैं, आपको 20 या 30 फॉर्में फिलअप करना पड़ता है. ये इतना हैसल है कि आप शुरू से हासिल करते हो, टैक्स देते हो, ईयरली आपको लैंग्वेज जो पुलिस है उनके भी आपको फेस करना पड़ता है. आपके साइन क्यों बड़ा है, साइन क्यों छोटा है यार, इवन साइन अगर आपने बाहर साइन लगाना है, इट्स अ लॉ इन मॉन्ट्रियल, सो यू हैव टू पे $200. वी रिस्पेक्ट द फ्रेंच लैंग्वेज, हमें रिस्पेक्ट है, हम इधर मुल्क में आए, हम फ्रेंच सीख रहे हैं ना, हम फ्रेंच सीख रहे हैं, हम इनको रिस्पेक्ट कर रहे हैं, हम इनके साथ है हमेशा, और हम फ्रेंच, हमारे जो बच्चे लोग ये भी कोई बेकुआ इधर इनके बाइलैंग्वेज सिस्टम. जी जी बिल्कुल. नाज़रीन मेरे साथ आज समिया, थैंक यू, और हम दोनों के साथ मौजूद हैं मोहम्मद यूसुफ साहब जो इस मॉन्ट्रियल से कंजर्वेटिव पार्टी ऑफ क्यूबेक की जानिब से कैंडिडेट हैं. मैं साउथ एशियन रीजन की बात कर रहा था, मैं इमिग्रेंट्स की बात कर रहा था, और मोहम्मद यूसुफ साहब को बुलाने की वजह भी यही थी कि हम साउथ एशियन रीजन के लोग. मोहम्मद यूसुफ साहब 2004 में बांग्लादेश ढाका से मॉन्ट्रियल आए, इन्होंने मास्टर्स किया जर्नलिज्म में, मास्टर्स किया पॉलिटिकल साइंस में, यहाँ पर आके जर्नलिज्म में भी यहाँ पर एक कम्युनिटी न्यूज़पेपर भी निकालते हैं और बांग्लादेश नेशनल यूथ के रिप्रेजेंटेटिव भी हैं. इन तमाम तर मसरूफियात के बावजूद ये कम्युनिटी के लिए इलेक्शन क्या है, वो ये इलेक्शन में जाना, पार्टी के साथ अपने आप को लिंक करना, ये बेसिकली कम्युनिटी सर्विस ही तो है, लोगों के लिए सर्विस है. और ये सारी अपनी तमाम तर मसरूफियात, डबल मास्टर्स होने के बावजूद वो कम्युनिटी सर्विस में इन्वॉल्व है. तो इसका मतलब ये हुआ कि तमाम तर मसरूफियात के बावजूद हमें अपनी कम्युनिटी के लिए, अपने लोगों के वेलफेयर के लिए, ना कि सिर्फ कम्युनिटी बल्कि इस प्रोविंस क्यूबेक के लिए, इस सिटी मॉन्ट्रियल के लिए और इस मुल्क कनाडा के लिए, हमें अपना वो सब कुछ जो पॉजिटिविटी है वो देनी चाहिए. क्योंकि अगर कनाडा डेवलप करेगा, कनाडा फ्लरिश करेगा, तो हम डेवलप होंगे, हम फ्लरिश होंगे. अगर हम ये चाहते हैं कि ये हमारा मुल्क है, ये हमारा देश है, अब हमारे बच्चों को यहीं रहना है, तो हमें उन तमाम नॉर्म्स को, उन तमाम पॉजिटिविटी के साथ इस इलेक्शन में, ना कि इस इलेक्शन में बल्कि इस मुल्क की तरक्की और तमद्दुनी के लिए हम जो कुछ कर सकते हैं हमें करना चाहिए. तो मैं इसके साथ ही आप शुक्रिया अदा करें यूसुफ साहब का. बिल्कुल, मैं ऑफ कोर्स इनका शुक्रिया अदा करती हूँ, और उसके साथ साथ मैं आप सबसे ये रिक्वेस्ट करती हूँ कि ज़रूर अपना जो है वो वोट डालिएगा, वोट हमारा हक है, और बहुत सोच समझ के डालिएगा. ये मुल्क हमारा है, हमारी नस्लों ने इस मुल्क को चलाना है, हमने चलाना है, हम पीछे जो है वो जगह छोड़ आए हैं, वहां पे और लोगों ने रिप्लेस कर लिया है, हम दिमागों में है कि हम वापस जाएंगे, बट दैट्स नॉट ट्रू. वी हैव टू लिव हियर, हमारी नस्लों ने यहाँ रहना है, और अहादीस है कि आप माइग्रेट करें अपने अच्छे मुस्तकबिल के लिए, अच्छे फ्यूचर के लिए. तो ये हम सब का ये एक बहुत बड़ा जो है कंट्रीब्यूशन होना चाहिए कि हम इस मुल्क को सर्व करें, हमारी नस्लें इस मुल्क को, लेकिन उन सब के साथ साथ अपने कल्चर को, अपने मज़हब को, अपनी वैल्यूज को, ये भी हमारा हक है कि हम अपने बच्चों में उस चीज़ को डिलीवर करें. दैट्स ओवर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू डिलीवर ओवर चिल्ड्रन, बिकॉज हम जिस मुल्क से आए हैं बड़ा स्ट्रॉन्ग कल्चर लेके आए हैं, और यही वजह है कि यहाँ पे बहुत अच्छाइयों के साथ साथ बहुत सारी बुराइयाँ भी हैं, और वी आर स्टिल प्रोटेक्टेड, हमें हमारे ऊपर वो चीज़ें इतना असर नहीं करती. उसकी रीज़न ये स्ट्रॉन्ग फैमिली कल्चर, स्ट्रॉन्ग फैमिली बैकग्राउंड, और जिसकी वजह से हम वी आर सो कनेक्टेड टू आवर फैमिलीज. तो अपने बच्चों में ये चीज़ ज़रूर डिलीवर करें, ये हमारा हक है, जैसे हमारे पेरेंट्स ने डिलीवर की. और इसके साथ ही हम मोहम्मद यूसुफ का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं. एक तो ये करते हैं कि जीत के बाद, अगर आपकी जीत हो और जीत के बाद हम दोबारा यहाँ पर आपसे प्रोग्राम करें. जरूर, मैं बोला आपको, मुझे पता है मैं कहा हूँ, वाइस मैन लियर्स के कॉर्नर पे कहता हूँ, मुझे बुला ले मोहम्मद, मैं आ जाना है.
थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपको। तो नाज़रीन, इसके साथ ही ये आज का प्रोग्राम था इलेक्शन डेस्क। इलेक्शन डेस्क के इस प्रोग्राम में मेरे साथ मोहम्मद यूसुफ साहब मौजूद थे, जो कंजर्वेटिव पार्टी ऑफ क्यूबेक के कैंडिडेट हैं, नुमाइंदा हैं, और ना कि उन्होंने अपने हलके की बात की बल्कि ओवरऑल सिनेरियो पेश किया कि कंजर्वेटिव पार्टी ऑफ क्यूबेक जो है किस स्लोगन के तहत, किस मैनिफेस्टो के साथ इस इलेक्शन में उतरी है। माई ऑल बेस्ट विशेस टू द कंजर्वेटिव पार्टी ऑफ क्यूबेक एंड मिस्टर मोहम्मद यूसुफ, बहुत बहुत शुक्रिया। कबाबिश ग्रिल, हलाल पाकिस्तानी खानों का मरकज। यहाँ पर आपको ताज़ा, लजीज और मज़ेदार खाने, मसलन चिकन बिरयानी, चिकन कढ़ाई, बटर चिकन, हलीम पाया, निहारी, मटन कढ़ाई, पालक पनीर, सीख कबाब, कबाबिश ग्रिल और बहुत कुछ दस्तियाब। फैमिली मोहम्मद, केटरिंग एंड डिलीवरी की सहूलत, फ्री पार्किंग, लज्जत और जायके का नाम कबाबिश ग्रिल। विजिट अस एट 958 जेरी वेस्ट, मॉन्ट्रियल, क्वेबेक, H3N1H2। फोन नंबर 514-277-7024। 786 हलाल रेस्टोरेंट, गुज़श्ता 20 सालों से कम्युनिटी की खिदमत में मसरूफ। बेस्ट हलाल रेस्टोरेंट इन मॉन्ट्रियल। हमारे यहाँ तमाम पाकिस्तानी खाने, मसलन बिरयानी, बटर चिकन, शाही पनीर, चिकन कढ़ाई, मटन कढ़ाई, फिश पकौड़ा, लाहौरी फिश, चिकन कबाब, मिक्स वेजिटेबल्स और हलीम वगैरह हफ्जाने सेहत और माहिर तजर्बा कार शेफ के ज़ेर निगरानी तैयार किए जाते हैं। फैमिली एंड फ्रेंडली माहौल। फैमिली और दोस्तों के साथ विजिट कीजिए 850 जनता लॉन वेस्ट, मॉन्ट्रियल। कॉल कीजिए 514-270-0786। गुज़श्ता 12 साल से कम्युनिटी की खिदमत में पेश। अगर आप कारोबार करना चाहते हैं या कोई सोल प्रोपराइटरशिप, पार्टनरशिप, कॉपरेशन बनाना चाहते हैं तो सिंपल अकाउंट टैक्स की मुकम्मल खिदमत हासिल करें, जहां अकाउंटिंग सर्विसेज बशमूल बुक कीपिंग, इनकम टैक्स, बिजनेस टैक्स, सेल टैक्स, क्यूबिक और कैनरा रेवेन्यू का ऑडिट और पेरोल टैक्स वगैरह के लिए अदनान भट्टी और इनकी टीम आपको खुशामदीद कहती है। इसके अलावा डेट कंसोलिडेशन, बैंकरप्सी, इमिग्रेशन, सिविल और क्रिमिनल लॉस, शादी और तलाक, ट्रैफिक टिकट और किरायादारी के लिए हमारी माहिरीन की खिदमत हासिल करें। आज ही हमसे राब्ता करें 514-312-2017, 514-912-6195 पर। हमारा एड्रेस है 445 रूट एंड तलॉन वेस्ट, ऑफिस नंबर 321-322, मॉन्ट्रियल, क्यूबेक, H3N1R1।